ये थे जनाब मसरूर मेहदी महमूद आबादी साहब जो अभी नात पेश कर रहे थे। इससे कबल कि मैं जनाब अली अब्बास छपरवी साहब को दावत सुखन दूँ, एक मतला दो तीन शेर हाजिर करता हूँ। समात फरमाए कि आबिद ने अपने खुतबों से वो वार कर दिया, आबिद ने अपने खुतबों से वो वार कर दिया, मेंबर इन्हें यजीद ने थकार कर दिया। आबिद ने अपने खुतबों से वो वार कर दिया, मेंबर इन्हें यजीद ने थकार कर दिया। आबिद को दे दी शाह ने कूफे की सल्तनत, आबिद को दे दी शाह ने कूफे की सल्तनत, अकबर को करबला का जमींदार कर दिया। आबिद को दे दी शाह ने कूफे की सल्तनत, अकबर को करबला का जमींदार कर दिया। आबिद को दे दी शाह ने कूफे की सल्तनत, अकबर को करबला का जमींदार कर दिया। बेवक्त की अजान है इस बात का सबूत, बेवक्त की अजान है इस बात का सबूत, सज्जाद ने यजीद को बीमार कर दिया। बेवक्त की अजान है इस बात का सबूत, सज्जाद ने यजीद को बीमार कर दिया। बेवक्त की अजान है इस बात का सबूत, सज्जाद ने यजीद को बीमार कर दिया। सज्जाद को खुदा ने सिया पोश देखकर काबे को करबला का आजादा। सज्जाद सज्जाद को खुदा ने सिया पोश देखकर काबे को करबला का आजादार कर दिया। आइए हजरात इन्हीं शायर की इन्हीं शेरों के साए में मैं दावत सुखन दे रहा हूँ, मैं दावत सुखन दे रहा हूँ हमारे मेहमान शायर जनाब सागर त्रिपाठी साहब से कि वो आए और बारगाह मौला में मंजूर नजराने अकीदत पेश करें। अस्सलाम वालेकुम। आज की ये मुकद्दस बज़्म इस मजलिस में इस अदना से खाकसार की हाजिरी है। हम भी हुसैनी बरहमन हैं, ज़्यादा वक्त नहीं आपका लेंगे, सीधे सीधे बारगाहे अकीदत में। ये ऐसी नायाब बज़्म है जहां आने का शरफ बिरलों को ही मिलता है। तमाम मुंतज़मीन का मैं शुक्रगुजार हूं। एक क़िता हमद का, एक आदनात के, उसके बाद मनकबत और सलाम की ये महफिल। नाम से उसके कर रहा हूँ शुरू, वो जो खालिक है शान वाला है, जेब देती है किबरियाई जिसे, जो बड़ी आन बान वाला है। हमद के शेर गुनगुनाऊं मैं, बंदगी के मजे उठाऊं मैं, लुत्फ की बात है कि सर अपना रख के सजदे में भूल जाऊं मैं, आईना दिल का मेरे साफ तो है, शिर्क से मुझको इन्हेराफ तो है, वहदहूला शरीक है अल्लाह, मुझको सागर ये ऐतराफ तो है। अभी अभी सऊदीया जाने का शरफ हासिल हुआ था। ये दो कतात नाते पाक के और उसके बाद मेरा सफ़र हमारे मौला अली के की इस मजलिस में। यूं तो मकबूल हुए हैं कई गौहर पत्थर, यूं तो मकबूल हुए हैं कई गौहर पत्थर, हाँ हाँ मगर हामिले हुरमत हैं दो पत्थर पत्थर। एक
ایک تو کعبہ کی دیوار پہ جو چسپا ہے، دوسرا آقا نے باندھا جو شکم پر پتھر۔ یوں تو مقبول ہوئے ہیں کئی گوہر پتھر، ہاں مگر حامل حرمت ہیں دو پتھر پتھر۔ ایک تو کعبہ کی دیوار پہ جو چسپا ہے، دوسرا آقا نے باندھا جو شکم پر پتھر۔ اسی قبیل کا ایک قطعہ اور، کہ اول نہیں رہا کوئی آخر نہیں رہا۔ اس برہمن کی تخلیق کی داد دیں آپ، کہ اول نہیں رہا کوئی آخر نہیں رہا، میرے نبی کے بعد نبی پھر نہیں رہا۔ اور جب مصطفیٰ نے سنگ شکم سے لگا لیا، کوئی بھی بت پرست اب کافر نہیں رہا۔ جب مصطفیٰ نے سنگ، آئیے جناب، نعرہ حیدری یا علی۔ محترم، کیا اس کے سوا دوم عقیدت کا ثبوت ایک پل کے لیے بھی نہیں رک پایا میں؟ حاصل جو ہوا حکم حضوری تیرا، آقا تیری مجلس میں چلا آیا میں۔ اسی قبیل کا ایک قطعہ اور دیکھیں، روکے سے کسی کے نہیں رک پایا میں، کچھ پھول عقیدت کے لیے لایا میں، اور سرور کے غلاموں کی غلامی کے لیے توفیق ملی مجھ کو چلا آیا میں۔ ایمان کی کائنات 72 ورق میں ہے، ایمان کی کائنات 72 ورق میں ہے، اسلام کی حیات 72 ورق میں ہے۔ اور ساگر غم حسین کے قربان جائیے، ہر درد سے نجات 72 ورق میں ہے۔ دیکھیے، ایک چیز ہم آپ سے واضح کرنا چاہتے ہیں، کیا نظر مجھ سے ملائیں آفت و رنج و محن، میرے ہوٹوں پہ صدا رہتا ہے ذکر پنجتن۔ یہ شرف میرے لیے اللہ کا انعام ہے، لوگ کہتے ہیں مجھے ساگر حسینی برہمن۔ ہندوستان میں جو حسینی برہمن کا گوشہ ہے، اسی کی نمائندگی میں کر رہا ہوں۔ یہ ضروری ہے آپ کے سامنے، اس برہمن کی ایک درخواست، ایک عرض ہے، کہ ایک مسلمان روزمرہ کی زندگی میں 5 وقت کی نماز میں 108 سے 110 بار اس مقدس سرزمین پہ اپنی جمی رکھتا ہے، یعنی مہینے میں 3000 بار، سال میں 40,000 بار، 80 سالہ زندگی میں 50,00,000 بار اس مقدس سرزمین پہ اپنی جبی رکھنے والے مسلمان کو کسی کے سند کی ضرورت نہیں ہے۔ اگلے 1,00,000 سال تک اسلام یوں ہی جمکتا رہے گا۔ آئیے دوستو، صبر کے گھونٹ ہر مصیبت میں، ہنس کے پینا سکھا گئے ہیں حسین۔ صبر کے گھونٹ ہر مصیبت میں، ہنس کے پینا سکھا گئے ہیں حسین، اور جان دے کر رہے صداقت میں، مر کے جینا سکھا گئے ہیں حسین۔ صبر کے گھونٹ ہر مصیبت میں، ہنس کے پینا سکھا گئے ہیں حسین، جان دے کر رہے صداقت میں، مر کے جینا سکھا گئے ہیں حسین۔ ہر ایک حال میں حضرت المومنین کے رشاد مل کے نعرے، میرے نعرے کا جواب، اپنے مولائی ہونے کا ثبوت، میرے نعرے سے نیچے کا میں ترنم میں نعرہ لگاتا ہوں۔ سبھی مولائی سے مؤدبانہ گزارش ہے کہ میرے نعرے کا جواب آواز بلند اور ہاتھ اٹھا کر دینا ہے، کہ نعرہ کیا کہنے، شکریہ، نوازش۔ اللہ کی وحدت پہ ہے ایمان میرا،
اللہ کی وحدت پہ ہے ایمان میرا، محشر میں شفاعت پہ ہے ایمان میرا، قرآن مقدس میں میری جان بستی، قرآن مقدس میں میری جان بستی، آقا کی امامت پہ ہے ایمان میرا۔ اسی قبیل کا ایک قطعہ اور دیکھیں کہ تسکین مسلسل ہے غلامی حسین کی، تسکین مسلسل ہے غلامی حسین کی، آزادی مکمل ہے غلامی حسین کی، ساگر بخدا حسن عقیدت کی قسم شاہی سے بھی افضل ہے غلامی حسین کی۔ ہر ایک حال میں آسودگی کا ضامن ہے، نظر سے روح تلک روشنی کا ضامن ہے، رکھوں نہ دل میں کیوں میں شوق سے اسے ساگر، غمِ حسین مسلسل، غمِ حسین مسلسل خوشی کا ضامن ہے۔ سرور و کیفیت سرمدی کا پہلو ہے، ہر ایک ٹیس میں آسودگی کا پہلو ہے، اور غمِ حسین کو دل میں سنبھال کر رکھیے، غمِ حسین میں پنہاں خوشی کا پہلو ہے، دلِ مستر کو چین مل جائے، دلِ مستر کو چین مل جائے، روح کو زیب و زین مل جائے، درِ کعبہ میں چھو نہیں سکتا نقشِ پائے حسین مل جائے، درِ کعبہ میں چھو نہیں سکتا نقشِ پائے حسین مل جائے۔ میرا ایک شعر کہ یہ شرف میرے لیے اللہ کا انعام ہے، لوگ کہتے ہیں مجھے ساگر حسینی برہمن، ارے یہ تو سچ ہے کہ میرے دل سے عزاں اٹھتی ہے، یہ تو سچ ہے کہ میں ہندو ہوں مسلمان نہیں، یہ بھی سچ ہے کہ میرے دل سے عزاں اٹھتی ہے۔ میں فخر کے ساتھ آپ کے سامنے ایک سچائی رکھنا چاہتا ہوں کہ میرا ایک نعت پاک کا مجموعہ ہے صاحبان رحمت، جس کی 10 عدد کاپیز بغداد شریف میں سید الجواہری حضرت القادری تشریف لائے تھے، تو میری وہ 10 کاپیز بغداد شریف میں ہیں۔ اس ادنا سے برہمن کو اس سے بڑی سند کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ چند اشعار منقبت جو روایت ہے اس خاکسار کی حاضری یہاں پہ کہ جو غمِ شبیر میں خرسند ہے، جو غمِ شبیر میں خرسند ہے وہ کہاں خوشیوں کا خواہش مند ہے، جو غمِ شبیر میں خرسند ہے وہ کہاں خوشیوں کا خواہش مند ہے، اور زندگی کی کیا تمنا کیجئے، زندگی کی کیا تمنا کیجئے، زندگی تو صرف روزے چند ہے، اور راہ حق میں یہ صوفیانہ زبان کی، راہ حق میں سر کٹا دے گا حسین، راہ حق میں سر کٹا دے گا حسین، یہ اصولوں کا بڑا پابند ہے، راہ حق میں سر کٹا دے گا حسین یہ اصولوں کا بڑا پابند ہے۔ اور مجرئی اشک غم شبیر کے، مجرئی اشک غم شبیر کے، ایک ایک قطرے میں دریا بند ہے، ایک ایک قطرے میں دریا بند ہے۔ اور شعر دیکھیں کہ اس پہ ہے نام علی لکھا ہوا، اس پہ ہے نام علی لکھا ہوا، میرے بازو پر جو بازو بند ہے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ حضرات، آپ کے دیار میں میری پہلی حاضری تھی، نوازش کرم، بہت بہت شکریہ۔